آگے بلند نعرہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم صل علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعماءہ العادون ولا یؤدی حقہ المجتہدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سیدنا و مولانا و مولا الکونین جد الحسن والحسین عانی ابا القاسم محمد. وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. اما بعد. قال الحکیم فی قرآن الکریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. صلوات. سورہ مبارکہ الحمد ایک مرتبہ پھر اللہ کی اس وسیع دسترخوان پر بیٹھنے کی توفیق حاصل ہو رہی ہے. قرآن مجید کا عدل اور مساوی سورہ یعنی مکمل قرآن اور مکمل سورہ مبارکہ الحمد. پورا قرآن جو کام کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے وہ اپنی جگہ سورہ مبارکہ الحمد کا کردار ہے. اور پہنچے ہیں اس سال اہدنا الصراط المستقیم کے اوپر. اس آیہ کریمہ پہ غور کرنے کی توفیق ہوگی. اگر ممدوح چاہیں گے تو جن کا ذکر کرنے کے لیے میں اور آپ یہاں جمع ہیں ان کا ارادہ، ان کی مشیت، ان کی مرضی، ان کی چاہت کہ وہ ہم سے چند بول، چند کلمات، چند الفاظ اپنی بارگاہ میں قبول کر لیں. پہلی محرم ہے. عقل کی پرورش، عقل کی بالیدگی، عقل کی ترقی کے ایام ہیں. ایام عزا دو چیزوں کو بحال کرتے ہیں، ایک عقل کو اور ایک احساس کو. جہاں صرف عقل ہو اور احساس نہ ہو وہاں فرشتے تو ہو سکتے ہیں، آدم نہیں ہوگا. لہٰذا عقل کی ترقی بھی انہی ایام میں ہمیں نصیب ہوگی. مسلسل علم میں اضافہ ہوگا، مسلسل ایمان میں بڑھوتی ہوگی، تقوی ہمارا کل سے آج بہتر ہوگا، جذبہ اور احساس اور جہاد کا ہماری زندگی کے اندر پہلو اجاگر ہوگا۔ یہ وہ نصاب ہے جسے کل کی مجلس میں بھی ہم نے بیان کیا کہ مجھے اور آپ کو پہلی محرم کو ہی طے کرنا ہوگا کہ ان سوا دو مہینے میں مجھے کن مرحلوں سے گزرنا ہے۔ پہلا مرحلہ علم کے اضافے کا مرحلہ ہے، ہر مجلس میں میرے علم میں اضافہ ہونا چاہیے۔ اگر میں پوری مجلس میں ایک بات بھی اپنے علم میں بڑھا کر نہیں جا رہا تو یہ ذاکر کا قصور ہے، یہ خطیب کی کمزوری ہے۔ میرا حق بنتا ہے مجھ سامع کا، مجھ شریک مجلس کا، کہ میں اس ذاکر سے مجلس کے بعد کہوں کہ کوئی بات لے کر آؤ، کوئی مطالعہ لے کر آؤ، ہمارے علم میں اضافہ کرو۔ آپ کا اس سے زیادہ حق بنتا ہے جتنا میں عرض کر رہا ہوں، اس لیے کہ اہل بیت کے نزدیک بانی سے اور ذاکر سے زیادہ فضیلت عزادار اور سامع کی ہے۔ یہ جو فرش عزا پر بیٹھا ہوا فرد ہے، اس کا مقام ذاکر سے زیادہ بڑا ہے، اس لیے کہ یہ امام حسین کا ذکر، مطلوب تو امام حسین کا ذکر ہے، یہ تنہا رہ کر بھی یہ کام کر سکتا ہے۔ کوئی نہیں مل رہا تھا، دو دوست جمع ہوئے، مرثیے کی کتاب کھولی، ایک مرثیہ پڑھا، دو آنسو بہائے، امام کی مجلس ہو گئی۔ حدیث کے اندر بھی معصوم امام ارشاد فرما رہے ہیں، من بکا علی الحسین، جو حسین پہ رویا، اور ابکا، جس نے حسین پہ رونایا، او تباہ کا، جس نے رونے کا ماحول بنایا، یعنی مجلس عزا کا فرش بچھایا۔ ترتیب بیان میں پہلے رونے والا ہے، پھر رلانے والا ہے، پھر بانی مجلس یعنی فرش عزا بچھانے والا ہے۔ لہذا فضیلت میں بھی پہلے رونے والا ہے، پھر رلانے والا ہے، پھر رونے کا ماحول بنانے والا ہے۔ یعنی اب یہ ترجمہ معمولاً کیا جاتا ہے کہ جس نے رونے کی شکل بنائی، تو رونے کی شکل یہی شکل نہیں ہوتی کہ جو رونے کی یہ شکل ہے جو اس وقت مجلس عزا کی صورت میں ہے۔ فرش عزا کا بچھانا، ممبر لگانا، عزا خانہ سجانا، لوگوں کو آگاہ کرنا کہ مجلس کا وقت کیا ہے، یہ رونے کی شکل ہے، یہ پورا ماحول رونے کا ماحول ہے۔ مجھے توفیق حاصل ہوئی کل قم سے اور نجف سے تشریف فرما جو خطباء اور علماء پاکستان کے مختلف شہروں میں خطاب کرنے تشریف لائے ہیں، انہوں نے مجھے شرف عطا کیا کہ وہ ہمارے گھر تشریف لائے۔ میں نے ان سے بھی گزارش کی تھی، باتیں ہو رہی تھیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، تو میں نے ان سے گزارش کی تھی کہ یہ 10 دن رونے کے 10 دن ہیں، ان میں آپ کے بیان میں کوشش تو یہ ہو کہ 50% دورانیہ گریے پر مشتمل ہو، یعنی آپ اپنے بیان کے دورانیے میں، اپنے بیان میں مصائب کے دورانیے کو بڑھا دیں، یہ 2-4 منٹ کے 2 جملے کہہ کے نہ اتریں۔ جو ایسا کرتا ہے وہ یقیناً اس کی تشخیص ہوگی، لیکن ہماری تشخیص یہ ہے کہ یہ دن رونے کے دن ہے، اکثریت رونے آئی ہے، اور مستند مصائب اور مقتل میں لکھے گئے مصائب اور مسموعات اتقیہ، تیسرا قاعدہ دے رہا ہوں، مسموعات اتقیہ، جو صاحبان تقوی علماء نے مصائب پڑھے ہیں وہ خود مستند ہونے کے لیے کافی ہے کہ متقی نے پڑھے ہیں۔ اس بحث میں میرا اور آپ کا بہت سو کا کام نہیں ہے جانے کا، لیکن علامہ نقن صاحب نے مصائب پڑھے ہیں، بس کافی نہیں ہے اس کے مستند ہونے کے لیے۔ جی بزرگوں نے مصائب پڑھے ہیں، وہ کافی نہیں ہے اس کو بیان کرنے کے لیے، لہٰذا علماء و ذاکرین ایک بڑا دورانیہ بیان مصائب کا قرار دیں۔ رونے آئے ہیں، آمادہ ہیں رونے کے لیے. سال بھر 10 جملے میرے وہ اثر نہیں کرتے جو یہاں ایک اشارے میں بات منتقل ہو رہی ہوتی ہے، اس لیے کہ آمادگی ہوتی ہے نا، گریے کی آمادگی ہوتی ہے، تیار ہو کر بیٹھے ہیں. آپ بولیں تو صحیح، ہم رونے کے لیے تیار ہیں. یہ کیفیت ہے نیام کے اندر. لہذا سوال یہ ہے کہ واقعات تاریخی جن میں ظلم ہوا، زیادتیاں ہوئیں، ان کی تعداد کم نہیں ہے. اصحاب اخدود کے اوپر کتنا ظلم ہوا، اگر قرآن نے اصحاب اخدود کا ذکر نہ کیا ہوتا تو ہم تو شاید ان کے نام بھی نہ جانتے. حضرت حمزہ کے ساتھ جنگ احد میں کیا ہوا، نبی مکرم ساری زندگی حضرت حمزہ کی شہادت کو یاد کرتے رہے، لیکن ہر سال حضرت حمزہ کی شہادت تو نہیں منائی جاتی. تاریخی اہم ترین واقعات کو ہر سال تو نہیں دہرایا جاتا. یہ کربلا کا واقعہ ہی کیوں ہر سال دہرایا جاتا ہے؟ ایک سوال پہلی محرم ہے، میں آمادہ ہونا چاہتا ہوں عزاداری کے لیے. کیوں ہر سال امام حسین کے ذکر کو ہی دہرایا جاتا ہے؟ عزیزان گرامی، اس کا موٹا سبب، اس کا روشن سبب، اس کا واضح سبب اللہ، انبیاء، نبی مکرم، آئمہ چاہتے ہیں کہ ہر سال حسین کا ذکر ہو. ان الحسین مصباح الہدیٰ و سفینۃ النجات، حسین چراغ ہدایت ہے. اللہ کہہ رہا ہے ان علینا للہدیٰ، میرے اوپر ہدایت کی ذمہ داری ہے. کام یہ اللہ کا ہے، کرتا حسین ہے. آج اتنی مدت گزرنے کے بعد کوئی ایک نام بتائیے جس کے نام پر اتنی ہدایت ملتی ہو. کیا کیا ہے کربلا میں حسین نے کہ اب قیامت تک بے نام حسین لوگوں کو ہدایت ملے گی؟ سراج منیرہ نانا، مصباح الہدیٰ نواسا، وہ بھی ہدایت کا چراغ اور یہ بھی ہدایت کا چراغ. الاسلام ہوا نبی الوجود، نبوی الوجود و حسینی البقاء. دقت چاہوں گا آپ سے. اسلام وجود میں آیا ہے مصطفیٰ کے نام پر، باقی ہے حسین کے نام پر. قیامت تک اب اگر ہدایت ملے گی تو وہ یا مصطفیٰ کے نام پر ملے گی یا حسین کے نام پر ملے گی. اب ہمارے ان بچوں پر روشن ہو جانی چاہیے یہ حدیث، حسین منی انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. جب اسلام وجود میں آیا ہے مصطفیٰ کے نام پر، باقی رہے گا حسین کے نام پر. تو نبی حسین سے ہیں اور حسین نبی سے ہیں. پھر مجھے یاد آ رہا ہے جملہ حضرت علامہ نقن صاحب کا، وہ فرماتے ہیں یہ بات تو روشن ہے، یہ بات تو واضح ہے کہ حسین نبی سے ہیں، نواسے ہیں، بیٹی کے بیٹے ہیں، مگر یہ کیسے حل ہوگا کہ نبی حسین سے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں سن 61 ہجری تک حسین نبی سے رہے اور قیامت تک مصطفیٰ حسین سے رہیں گے. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. ان الحسین مصباح الہدیٰ و سفینۃ النجات. کیوں امام حسین؟ اللہ چاہتا ہے، انبیاء چاہتے ہیں. یہ بات تکرار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن سن لیجئے کہ ہمارے بیان میں کوشش یہ رہتی ہے کہ کوئی ایسی بات نہ ہو جو اہل سنت کی کتاب سے اس کا حوالہ نہ ہو، اس لیے کہ مجلس صرف شیعوں کی نہیں ہے. امام حسین کا ذکر شیعوں کی ملکیت نہیں ہے. جملہ بہتر کروں، امام حسین کا ذکر شیعوں کی ملکیت نہیں ہے. شیعہ امام حسین کے ذکر کے مالک نہیں ہیں، نوکر ہیں، اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے. لہٰذا مجلس عزا میں کوئی بھی آ کے بیٹھ سکتا ہے. یہ تو ہمیں اللہ نے توفیق دی ہے کہ فرش عزا ہم نے بچھایا ہے, انتظامات ہم کر رہے ہیں اور وہ بھی اپنے انداز سے کر رہے ہیں. عزیزان گرامی, اللہ چاہتا ہے, اللہ کا ارادہ ہے. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ ہدایت میرے لوگوں کو, اور اس ہدایت کو اللہ اتنا عزیز رکھتا ہے کہ اس پہ وہ بے شمار ان گنت خرچہ کرنے کو تیار ہے. اور فرمائیں گے حضرت نوح کا جب کے زمانے میں جب طوفان آیا, کتنے لوگ ہدایت یافتہ تھے جو کشتی میں سوار ہوئے, اور کتنے لوگ برباد ہو گئے. حضرت موسیٰ کے زمانے میں کتنے لوگ ہدایت یافتہ ہوئے. خود نبی مکرم کے زمانے میں مطلوب لوگ کتنے تھے, پسندیدہ لوگ کتنے تھے. ایک آدمی بھی اگر ہدایت پا جائے تو اللہ کو یہ عزیز ہے. حضرت موسیٰ کی خاطر 70,000 بچے مرنا برداشت کیا یا نہیں اللہ نے؟ کتنا نقصان اللہ نے برداشت کیا. ایک موسیٰ آ جائے بس, کسی طرح ایک ہدایت دینے والا آ جائے, چاہے اتنا نقصان ہو جائے. اگر ان مجالس عزا کے اندر, میں بہت کم کر کے بات کروں گا, اگر ان مجالس عزا کے اندر ہر مجلس میں 2,000 آدمی شریک ہو رہا ہے اور 2 آدمی اپنے رخ کو سیدھا کر کے چلے جائیں تو اس سے بہتر اور کیا کام ہوگا, اس سے اچھا اور کیا نظام ہدایت ہوگا. یہ کس کے توفیل مل رہا ہے؟ کام اللہ کا تھا, ہو رہا ہے بے توفیل حسین. ان علینا للہدی, میرے اوپر ہدایت کی ذمہ داری ہے. انبیاء چاہتے ہیں کہ امام حسین کا ذکر ہو. ہر نبی نے امام حسین کا ذکر کیا ہے, ہر نبی نے کیا ہے. اور جس نبی کو اللہ نے, کچھ نبیوں کو اللہ نے توجہ دلائی ہے کہ حسین کوئی ہے. ائمہ اہل بیت, یہ جوان سوال کرتا ہے کہ صرف 10 دن اس انداز سے ہم کیوں عزاداری کرتے ہیں, پھر 11 محرم سے وہ رنگ نہیں رہتا, پھر دوبارہ چہلوں پر کچھ عزاداری کا رنگ یہی ہو جاتا ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ ان 10 دنوں میں ائمہ اہل بیت نے عزاداری کی ہے. اہل مدینہ جب یہ جاننا چاہتے تھے نا کہ محرم کا چاند ہوا یا نہیں ہوا, تو امام صادق کی گلی میں لوگوں کا گزر بڑھ جاتا تھا. اور اگر کوئی پوچھتا تھا کہ آج یہاں سے لوگ زیادہ کیوں گزر رہے ہیں, تو اشارہ کر کے کہتے تھے اگر اس گھر سے رونے کی آواز آ گئی تو ہم سمجھ جائیں گے کہ محرم کا چاند نمودار ہو گیا ہے. 1 محرم سے 10 محرم تک ائمہ اہل بیت نے عزاداری کی ہے, اہتمام کیا ہے. جی ائمہ چاہتے ہیں. میرے مولا امام حسین کی عظمت ہر ائمہ معصوم نے چاہا ہے کہ حسین کا ذکر ہو. خاص طور پر امام رضا سے احادیث زیادہ ہیں, امام صادق سے احادیث زیادہ ہیں. یہ حدیث جو مشہور آپ کو میں نے سنائی, من بکا او ابکا او تباکا, یہ امام صادق سے ہے. وجبت لہ الجنہ, اس پہ جنت واجب ہو جاتی ہے. امام رضا فرما رہے ہیں غفر اللہ ذنبہ, جو حسین پہ روتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. صغیراً کانا ہو کبیرہ, وہ گناہ صغیرہ ہو یا کبیرہ ہو. کثیراً کانا او قلیلہ, وہ گناہ زیادہ ہو یا کم ہو. تمہیں کیا پریشانی ہے کہ گناہ معاف کیسے ہو جائیں گے رونے پر؟ تمہیں اللہ نے جنت کا کوئی داروغہ بنایا ہے جو تم اس حدیث کے اوپر تبصرہ کرتے ہو کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ 2 آنسو بہائیں اور جنت مل جائے؟ جن کی جنت ہے وہ دینے کو تیار ہے, تمہیں کس بات کی پریشانی ہے؟ افسوس ہوتا ہے بعض ان لوگوں کے اوپر جو کہتے ہیں رونا مطلوب نہیں ہے, رونا مقصد نہیں ہے. میں کوئی جذبات میں بات نہیں کر رہا, رونا مطلوب ہے, رونا مقصود ہے. یہ آنسو ایسے ہی نہیں نکلتے. کوئی اپنے دادا پہ 3 سال تک رو کر دکھائے, کوئی اپنی والدہ پہ 4 سال ایسے ہی رو کر دکھائے جیسے جنازے پہ رو رہا تھا. کوئی اپنے قریب ترین رشتہ دار کے اوپر 10 سال تک ایسے ہی روئے جیسے جنازے پہ رویا تھا. یہ امام حسین پہ رونا، یہ جو آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں آج، اگر دنیا کے رسانے آپ کو اہمیت دے رہے ہیں تو آپ کے اس گریہ کی وجہ سے دے رہے ہیں. آج اگر دنیا کے بڑے بڑے فورموں پر آپ کو اہمیت دی جا رہی ہے، عزاداروں کو، شیعوں کو، تو آپ کے اس صدائے گریہ کی وجہ سے دی جا رہی ہے، اس ماتم کی وجہ سے دی جا رہی ہے، ان کالے کپڑوں کی وجہ سے دی جا رہی ہے. آج اگر آپ کو اہمیت مل رہی ہے کہیں تو اسی عزاداری کی وجہ سے مل رہی ہے. تو جس کی وجہ سے آپ کو اہمیت ملی، آپ کو پوچھا جائے گا، اسے آپ کہیں کہ رونا مطلوب نہیں ہے. آنکھ میں آنسو نہیں آتا جب تک کہ دل نہ تڑپے. حضرت آیت اللہ وحید خراسانی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی گنہگار مجلس میں جائے اور روئے اور رو کر واپس آئے تو تمہیں حق نہیں ہے کہ اسے ایسے ہی گنہگار کہو جیسے وہ مجلس سے پہلے تھا. کیا معلوم کہ اس نے اپنے اللہ سے لو لگا لی ہو، کیا معلوم کہ اس کی کیفیات قلبی اب وہ نہ رہی ہوں جو پہلے تھی. یہ گریہ مطلوب ہے، گریہ مطلوب ہے. اس کے اوپر توجہ. آئمہ چاہتے ہیں کہ اس پہ، امام حسین پہ گریہ کیا جائے. کم بات نہیں ہے یہ. اللہ اکبر. جناب زہرا چاہتی ہیں میرے حسین پہ جائے. حدیث کہتی ہے تجیع فاطمہ فی المجلس یذکر فیہا مصائب الحسین. جہاں حسین کے مصائب بیان کیے جا رہے ہوتے ہیں وہاں فاطمہ آ جاتی ہے. اجرکم اللہ. ومعہا مریم وخدیجہ وآسیہ. اور فاطمہ اکیلی نہیں آتی بلکہ فاطمہ زہرا کے ساتھ مریم آتی ہے، آسیہ آتی ہیں، اور حسین کی نانی خدیجہ آتی ہیں. فی یدہا خرقتن. زہرا کے ہاتھ میں ایک رومال ہوتا ہے. پہلی محرم میں سن لیجئے ان روایات کو. فاطمہ زہرا کے ہاتھ میں رومال ہوتا ہے. تسم بہا دموع الباقین. سیدہ اس رومال سے رونے والوں کے آنسوؤں کو جمع کرتی ہیں. اب مشکل ہماری یہ ہے کہ ہم کیونکہ عالم مادہ میں رہ رہے ہیں نا، ہم اس وقت عالم مادہ میں ہیں، بہت ساری چیزیں عالم نور کی ہمیں سمجھ میں نہیں آئیں گی. فوراً ذہن میں ایک بچے کے خیال آ سکتا ہے کہ یہ آنسو ہمارے کیسے جمع کرتی ہوں گی. مجھے اس تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ عالم نور کا عالم مادہ سے تعلق ہو رہا ہے جو مکمل ہمیں سمجھ میں نہیں آئے گا. ہمیں بس اتنا جاننا چاہیے کہ فاطمہ چاہتی ہیں کہ حسین پہ رو. تسمو دموع الباقین. رونے والوں کے آنسوؤں کو خشک کرتی ہیں. وتقولو. اور کہتی ہیں، جو کوئی رو رہا ہوتا ہے نا تو اسے روتے ہوئے کو دیکھ کر کہتی ہیں تقولو طوبی لکم. جنت تو تیرے لیے ہے. یا احبائی، اے میرے عزیزوں. جناب زہرا رونے والوں کو کہتی ہیں یا احبائی تبکون علی ولدی. تم میرے حسین پہ رو رہے ہو. اللہ اکبر. الغریب الذی لیس لہ مغیث. تمہیں پتا ہے کس حسین پہ رو رہے ہو؟ یہ جناب زہرا کہتی ہیں. تمہیں پتہ ہے کس حسین پہ رو رہے ہو؟ جس کا کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. اب یہ آپ کا گریہ، میرا گریہ، یہ مجلس ایسی ہوگی آخر تک. یہ آپ کا اور میرا گریہ، یہ امام حسین کی مدد ہے. اس حدیث، میں نے حدیث سنائی ہے نا آپ کو، اس حدیث کے مطابق امام حسین کی مدد ہے. تمہیں پتہ ہے تم کس میں رو رہے ہو؟ جناب زہرا رونے والوں سے کہتی ہیں تمہیں معلوم ہے کس پہ رو رہے ہو؟ تم اس پہ رو رہے ہو جس کا کوئی مددگار نہیں تھا، جس کی بہن کو رونے نہیں دیا جا رہا تھا، جس کی بچی کو اس کے جنازے پہ مارا جا رہا تھا، جس کے بیٹے کو جنازہ دفنانے نہیں دیا گیا تھا، جس کا لاشا 3 دن بے گور و کفن رہا تھا. اجر و کمال اللہ، اجر و کمال اللہ. تکلف نہیں کریں گے اگر رونا کہیں آ رہا ہو. میرے مولا رضا فرماتے ہیں جب کبھی تمہارا دل بھرنے لگے، تم غم دنیا میں مبتلا ہو کر تمہیں رونا آ رہا ہو، فبکے للحسین، حسین پہ رو. کہاں رو رہے ہو؟ کیوں دنیا کے غم میں رو رہے ہو؟ تمہیں پریشانی ہو رہی ہے، تم حسین پہ رو. میرے مولا کی خدمت میں شبیب آئے، فرزند شبیب آئے، فرمایا یا ابن شبیب لقد حدثنی ابی ان ابیہ ان جدی. اے ابن شبیب، میرے بابا نے میرے دادا سے اور میرے دادا نے میرے جد سے نقل کیا ہے. فرمایا لما قتل جد الحسین، جب حسین کو قتل کیا گیا، لما قتل جد الحسین امطرت السماء دما و ترابا احمرا، تو آسمان سے خون برس رہا تھا. جب میرے جد حسین کو قتل کیا گیا تو سرخ رنگ کی مٹی اڑ رہی تھی. وَتُرَابًا أَحْمَرًا. اللہ اکبر. میرے مولا سجاد فرماتے ہیں ہمارے جد رسول اللہ پر 4 مصیبتیں شاق تھیں، جن مصیبتوں پر نبی روتے تھے. امام سجاد فرماتے ہیں ہمارے جد رسول اللہ پہ 4 مصیبتیں اتنی شاق تھیں کہ آپ روتے تھے. 2 ان کی زندگی میں وہ مصیبتیں ان پر آئیں، اور 2 ان کی رحلت کے بعد وہ مصیبتیں ان پر آئیں. اور وہ مصیبتیں جو ان کی رحلت کے بعد ان پر آئی ہیں، وہ اپنی زندگی میں ان پہ روتے تھے. وہ جو 2 مصیبتیں ان کی زندگی میں، سرکار کی زندگی میں، نبی مکرم کی زندگی میں آئیں، ایک شہادت حضرت حمزہ سید الشہداء، اپنے چچا کو یاد کر کے بہت روتے تھے. جس حبشی غلام نے ان کے سینے میں برچھی ماری تھی اور ہندہ جگر خار کے حکم پر ان کے کان، ان کی ناک کاٹی تھی، ان کے سینے کو چاک کر کے کلیجہ نکالا تھا، اور ہندہ نے سب کے سامنے اسے چبایا تھا. وہ جب اسلام قبول کرنے کے لیے، مسلمان ہونے کے لیے نبی کی خدمت میں آیا نا، وہ حبشی غلام، سرکار نے اسے دیکھا تو کچھ دیر کے بعد رونے لگے. حضرت نے اس کا کلمہ سنا، فرمایا کہ تمہارا اسلام میں نے پسند کر لیا ہے، مگر میرے سامنے نہ آنا، اس لیے کہ میں انسان ہوں. میں جب تمہیں دیکھوں گا میرے چچا مجھے یاد آئیں گے. میں آپ رونے والوں سے پوچھ سکتا ہوں جنہوں نے زہرا پہ دروازہ گرایا تھا، جنہوں نے سیدہ پہ ہاتھ اٹھایا تھا، علی تو انہیں روزانہ دیکھتے تھے، کیا گزرتی ہوگی علی بن ابی طالب پر. اجرکم اللہ. فرماتے ہیں ایک مصیبت جو نبی کی زندگی میں آئی، جو نبی پر بڑی شاق تھی، بہت روتے تھے اس مصیبت کے اوپر، وہ سید الشہداء حضرت حمزہ کی شہادت. دوسری مصیبت بے وطنی میں، غربت میں، حضرت جعفر طیار کی شہادت. بہت روئے تھے جعفر طیار کی خبر شہادت سن کر نبی، بہت یاد کرتے تھے حضرت جعفر طیار کو. اور 2 مصیبتیں نبی کی رحلت کے بعد، ایک حسین کی شہادت. ہمارے بابا حسین کی شہادت کو اپنی زندگی میں دہراتے تھے، اور ایک ہماری دادی زہرا کی شہادت. میں آج کی مجلس کی تیاری کر رہا تھا تو مجھے بحار الانوار سے ایک عجیب حدیث، نبی نے جناب زہرا کا مرثیہ اپنی زندگی میں پڑھا، وہ جملے سن لیجئے جو نبی نے فرمایا. اللہ اکبر. فرماتے ہیں ایک ایک بچے کو یاد کر رہے ہیں نبی مکرم. اولا علی کو یاد کیا ہے، امام حسن امام حسین کو کا ذکر کرتے کرتے کہ میرے بعد کیا ہوگا حسن کے ساتھ، میرے بعد کیا ہوگا حسین کے ساتھ، علی کے ساتھ میرے بعد کیا ہوگا. جیسے جناب زہرہ کا ذکر آیا فرمایا اما ابنتی فاطمہ، اور سنو میں فاطمہ کا ذکر کرتے جا رہا ہوں، فَإِنَّهَا سَيِّدَةُ نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، یہ سیدہ نساء العالمین ہے، من الاولین والآخرین، اولین میں بھی یہی سیدہ ہے، آخرین تک یہی سیدہ ہے. وَهِيَ بَضْعَةٌ مِّنِّی، اور یہ میرا ٹکڑا ہے، وَهِيَ بَضْعَةٌ مِّنِّی وَهِيَ نُورُ عَيْنِی، یہ میری آنکھوں کی کا نور ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. وَهِيَ ثَمَرَةُ فُوَادِی، یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، میری جان کی راحت ہے. وَهِيَ رُوحُ الَّتِی بَیْنَ جَنْبَیْ، اور یہ دو پہلوؤں میں آنے والی میری روح ہے، میری روح اس کے اندر ہے. وَإِنِّی لَمَّا رَأَیْتُہَا، مگر جب میں فاطمہ کو دیکھتا ہوں، ذَکَرْتُ مَا یُسْنَا بِہَا بَعْدِی، مجھے یاد آ جاتا ہے میرے بعد اس پر کیا گزرے گی. اللہ اکبر، مجھے یاد آ جاتا ہے جب میں فاطمہ کو دیکھتا ہوں، مجھے یاد آ جاتا ہے میرے بعد اس پر کیا گزرے گی. وَقَدْ دَخَلَ ذُلُّ بَيْتَهَا، میں بتاؤں کہ کیا ہوگا، اس کے گھر میں ذلتیں داخل ہوں گی. وَقَدْ دَخَلَ ذُلُّ بَيْتَهَا وَإِنْتَقَحَتْ حُرْمَتُهَا، اور اس کی حرمت کو پامال کیا جائے گا، میری فاطمہ کی حرمت کو پامال کیا جائے. نبی مرثیہ پڑھ رہے فاطمہ زہرہ کا، آج پہلی مجلس ہے اور مجلس کی بانی بھی جناب زہرہ ہیں، اور میری فاطمہ کی حرمت کو پامال کیا جائے گا. وَغُصِبَتْ حَقُّهَا، اور میری فاطمہ کے حق کو غصب کیا جائے گا. اور سنیں گے وَمُنِعَتْ عِرْصُهَا، اور فاطمہ کا عرص اس سے روکا جائے گا، اسے عرص سے محروم کر دیا جائے گا. اب یہ جملہ سنیے گا، توجہ کیجئے گا، اگر رونا آ رہا ہو تو آنکھوں میں آنسو لائیے گا. وَكَسُرَتْ جَنْبَيْتَهَا، اور اس کی پسلیوں کو توڑا جائے گا. اجرکم اللہ. وَسْقَطَتْ جَنِينُهَا، اور اس کے شکم میں موجود بچے کو مارا جائے گا. وَهِيَ تُنَادِی، جب اس کے بچے کو اس کے شکم میں مارا جائے گا تو یہ پکارے گی، کیا کہے گی، یا محمدہ، اے بابا، میں نہیں ہوں گا اس کی مدد کو، میری بچی مجھے پکار رہی ہوگی. یہ کہے گی یا محمدہ فلا تجاب، کوئی اسے جواب نہیں دے گا. یہ کہے گی یا محمدہ فلا تغاث، کوئی اس کی مدد نہیں کرے گا. فلا تزال بعدی، اور میرے بعد یہ زندہ رہے گی، مگر کس حالت میں رہے گی، محزونتاً، یہ ہمیشہ محزونہ رہے گی. مکروبتاً، ہمیشہ کرب میں اور تکلیف میں رہے گی. باقیتاً، یہ روتی رہے گی. مقہورتاً مغضوبتاً مقتولتاً، میری بچی میرے بعد مار دی جائے گی. کسی نے امام عسکری سے کہا مولا اتنی مدت گزرنے کے بعد آج بھی آپ اپنی دادی کی شہادت کو یاد کر کے ایسے ہی روتے ہیں؟ فرمانے لگے اگر آوازوں کے بلند ہونے سے وہاں آوازیں دب نہ رہی ہوتی تو پسلیوں کے ٹوٹنے کی آواز آ رہی تھی. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. میرے مولا سجاد فرماتے ہیں دو مصیبتیں نبی کی زندگی میں اور دو مصیبتیں نبی مکرم کی رحلت کے بعد نبی پر آئیں، اور ان چاروں مصیبتوں کو یاد کر کے روتے تھے. جب یہ چاروں مصیبتیں امام سجاد نے بیان فرما دی تو فرمایا آہ لا یومکا کا یوم ابا عبداللہ، مگر ان چاروں مصیبتوں میں حسین کے دن سے بڑی کوئی مصیبت نہیں ہے. امام حسین کی مصیبت سے بڑھ کر کوئی مصیبت نہیں ہے. ائمہ چاہتے ہیں، ائمہ چاہتے ہیں کہ امام حسین کا ذکر ہو، مصائب بیان ہو. گریہ ہو، ماتم ہو، ستاری ہو۔ آبا و اجداد سے ہمارے ہاں یہ رسم ہے، دستور ہے۔ یہ عزا خانے آج پہلی مرتبہ نہیں سجے ہیں۔ جناب نجم الحسن جعفری صاحب بتائیں گے جی 150 سال پرانی تاریخ ہے، پہر سر سے ہمارے ہاں یہ ہوتا آ رہا ہے۔ آپ میں سے فلاں بتائیں گے جی 200 سال پرانے علم ہمارے گھر موجود ہیں۔ بڑے فخر سے ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ جب ہندوستان سے آئے تو کچھ نہیں لے کر آئے، ایک صندوق لائے جس میں پنجے اور پھریرے تھے۔ ہم سب کچھ چھوڑ کر آ گئے مگر عزاداری ساتھ لائے۔ یہ آج سے تو نہیں ہو رہا۔ جب یہ راول پنڈی کا سانحہ ہوا تھا راجہ بازار کا، تو بہت سارے لوگوں کی لمبی لمبی زبانیں چل رہی تھیں۔ اس وقت بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ مدرسہ اور یہ مارکیٹ 70 سال اور 60 سال پرانی ہوگی۔ یہ جلوس جو گزر رہا ہے یہ 150 سال پرانا جلوس ہے۔ جس جلوس کو تم کہہ رہے ہو روٹ بدل دو، جس جلوس کے لیے تم کہہ رہے ہو رستے تبدیل کر دو، تم بعد میں آئے ہو، یہ اس سے پہلے کا ہے۔ تمہیں اپنا رستہ بدلنا ہوگا، تمہیں اپنی ذہنیت کو ٹھیک کرنا ہوگا، یہ جلوس نہیں بدلے گا۔ پھر اگر ہم یہ جلوس بدل کے ان کو صاحب شہر سے باہر دے دی جائے، جگہ دے دی جائے، کسی صحرا اور بیابان میں جا کے یہ مجلس کریں۔ اس وقت بھی ہم نے کہا تھا، آج پہلی محرم ہے، پھر دوہرا رہا ہوں اپنے نظریات کو اور اپنے مسائل کے حل کے لیے چند جملوں کو۔ ہمیں شہر سے باہر کسی بیابان میں، کسی صحرا میں آپ جگہ دے دیں گے، وہاں ماتم کریں گے، وہاں ہم جلوس نکالیں گے۔ یہ کون ضمانت دے گا کہ پھر وہاں شہر نہیں بسیں گے؟ جی ہم تو حیات مانٹنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں، ہم تو زندگیاں دینے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں۔ تاریخ ہے۔ میں سندھ میں ایک جگہ گیا، 350 سال پرانا علم، خاص طور پہ اسے دیکھنے کے لیے گیا۔ 350 سال، 250 سال، 350 سال پرانا علم لگا ہوا ہے، اور وہ لکڑی اب تک باقی ہے۔ اور یہ والی بات تو کوئی 150 سال پرانے علموں کی تاریخ تو سندھ کے اندر اور خاص طور پر پاکستان کے بہت سے شہروں کے اندر 150 سال پرانے علموں کی تاریخ تو بہت زیادہ ہے۔ وہ لکڑی عجیب اللہ نے اس میں طاقت دی ہے، وہ کھڑی ہوئی ہے۔ غیر مناسب جملے اصلاح کیجئے اپنی۔ میں کوئی خاندانی، الحمدللہ وہ علیحدہ کتاب آتا ہے کہ ہم عزاداری ہمارے یہاں خاندانی ہے، آباء و اجداد سے ہمیں یہ چیز ملی ہے، لیکن جذبات نہیں ہیں، احساسات نہیں ہیں، حقیقت ہے۔ کبھی اس موضوع پر علیحدہ سے بات ہو کہ اس لگے ہوئے علم نے کتنے لوگوں کو گمراہ ہونے سے بچایا ہے۔ جی لہٰذا اہل بیت چاہتے ہیں کہ امام حسین کا ذکر ہو، اہل بیت چاہتے ہیں روز عید الفطر ہو، روز عید الاضحیٰ ہو، شب قدر ہو، شب نیمہ شعبان ہو۔ کسی امام کی زیارت اہم ترین تاریخوں میں نقل نہیں ہوئی ہے۔ عید الفطر، امام رضا کی زیارت، امام نقی کی زیارت، امام عسکری کی زیارت کا حکم نہیں ہے۔ پڑھنے کا ثواب ہے، سلام کرنا تو ہر روز کرنا چاہیے، مگر اعمال کا حصہ ہو، اس دن کے کاموں میں سے ایک کام ہو کہ امام حسین کو سلام کرنا ہے۔ آئمہ نے کہا ہو کہ جب عید کا دن آئے تو ہمارے جد حسین کو سلام کرنا۔ امام باقر نے کہا ہو کہ جب عید قربان کا دن آئے تو قربانی کرنے سے پہلے حسین کو سلام کرنا۔ کسی اور امام کے لیے نہیں ملتا۔ آئمہ نے کہا ہو کہ جب شب قدر کے اعمال کرنے لگو تو ایک آخری عمل تمہارا حسین کو سلام کرنا ہو۔ 13 رجب ہے، سلام حسین کو کریں۔ 27 رجب ہے، سلام حسین کو کریں۔ نیمہ شعبان ہے، سلام حسین کو کریں۔ کسی نئے گھر میں داخل ہو، پہلے حسین کو سلام کرو۔ تم 10 دن تک ایک جگہ مقیم رہے، چھوڑ کر جا رہے، حسین کو سلام کہہ کر نکلو۔ یہ آداب ہے سفروں کے۔ یہ کام ہوا ہے اس موضوع کے اوپر۔ لہٰذا کیوں امام حسین کا ذکر؟ اس لیے کہ اہل بیت چاہتے ہیں، ائمہ چاہتے ہیں۔ توجہ چاہوں گا عزیزان گرامی، امام حسین کے فضائل میں میرے اوپر کچھ حق ہیں آپ کے، آپ کے اوپر کچھ حق ہیں میرے، ہم سب پر حق ہیں اللہ کے، اللہ پر بھی ہمارے کچھ حق ہیں۔ اللہ نے جو اپنے اوپر ہمارے حق لیے ہیں، اپنے اوپر جو اللہ نے حق ڈالے ہیں اور اپنے اوپر کچھ واجب ڈالا ہے اپنے اوپر، ان میں سے اس کی بھی ایک فہرست علیحدہ موضوع ہونا چاہیے، لیکن ایک نقطہ جو اس وقت میرے مضمون میں ہے، حدیث کہتی ہے حق الظاہر علی اللہ اربعۃ، ظاہر حسین کے چار حق اللہ نے اپنے اوپر لیے ہیں، امام حسین کے ظاہر کے چار حق اللہ نے اپنے اوپر لیے ہیں۔ تھک تو نہیں رہے نا آپ؟ جو باہر احباب بیٹھے ہیں میں ان کی توجہ بھی چاہ رہا ہوں۔ سب سے پہلا حق جو اللہ نے اپنے اوپر لیا ہے، ان لا يعذبہ بالنار، عزادار کو جہنم میں نہیں ڈالے گا۔ تنبیہ ہوگی، احساس دلایا جائے گا، لیکن جہنم میں حسین کا عزادار نہیں چلے گا۔ میں نے علامہ عسکری کی ایک کتاب کے اندر پڑھا کہ ایک ہندو لڑکی جو روزانہ اپنی شیعہ سہیلیوں کے ساتھ مجلس میں جاتی تھی اور ماتم کرتی تھی، جب وہ مری تو اس کا جنازہ جب جلایا گیا، پورا بدن جل گیا مگر سینہ نہیں جلا۔ بہت کوشش ہوئی تو یہ کہہ کر اسے دفنا دیا گیا کہ یہ حسین کا ہے۔ میں نے صرف ایک مثال دی ہے، اس میں غور کرنے کی۔ اللہ یعذبہ بالنار وان استجابت تحت قبته، دوسرا حق اللہ نے اپنی گردن پر لیا ہے، اپنے اوپر لیا ہے۔ حسین کے گنبد کے نیچے جو دعا مانگو گے اللہ قبول کرے گا۔ معصوم فرما رہے ہیں، معصوم فرما رہے ہیں، تحت قبۃ الحسین۔ یہ مجلس بھی اس وقت قبۃ الحسین ہے۔ حضرت آیت اللہ جعفر شستری فرماتے ہیں کہ اس مجلس کے 14 فضائل ہیں۔ فرماتے ہیں سینکڑوں احادیث کی روشنی میں میں نے ان مجالس امام حسین کے 14 فضائل کو ترتیب دیا ہے۔ ان میں سے ایک فضیلت فرماتے ہیں انہ قبۃ الحسین، یہ فرش اعضا نہیں ہے بلکہ قبۃ الحسین ہے۔ جتنی دیر آپ مجلس میں بیٹھے ہیں اتنی دیر تک گویا ہم قبۃ الحسین کے نیچے ہیں۔ مانگ لیجئے، مانگ لیجئے۔ میرا اور آپ کا کام تو مانگنا ہے نا، دینے والا ہماری مصلحت کو بہتر جانتا ہے۔ دوسری فضیلت ان الاستجابۃ ان الاجابۃ تحت قبتہ والشفاء فی تربتہ، حسین کی خاک شفا، جس خاک میں حسین دفنائے گئے ہیں، جس خاک میں حسین کا خون گرا ہے، اس خاک میں اللہ نے شفا کو رکھا ہے۔ خاک میں شفا، خاک میں تو شفا نہیں ہوتی، یہ امام حسین کی کرامت ہے۔ امام حسین کی وجہ سے اس خاک میں شفا ہے۔ اور عرفہ کہتے ہیں 7 حجاب اللہ ہٹا دیتا ہے اس نمازی کی آنکھوں کے آگے سے جو خاک شفا پہ سجدہ کرتا ہو۔ حجابات ہٹ جاتے ہیں۔ ہم اصل مشکل کیا ہے اس وقت ہماری، اس وقت اس مادی دنیا کے اندر ہماری مشکل ہے کہ ہم حجابات کی دنیا میں، ہمیں اس دیوار کے پیچھے کیا ہے نہیں پتہ، کل کیا ہونا ہے نہیں معلوم، آپ کے دل میں کیا گزر رہی ہے مجھے نہیں پتہ، میرے دل میں کیا گزر رہی ہے آپ کو نہیں پتہ۔ ہم حجابات کی دنیا میں۔ 7 حجاب اس شخص پر سے اللہ ہٹا دیتا ہے جو خاک شفا پہ سجدہ کرتا ہو۔ واقعہ کربلا کے بعد 9 اماموں نے، ائمہ 9 امام، 9 اماموں نے کربلا کی خاک پہ سجدہ کیا ہے۔ اور امام حسین سے پہلے خاک پر سجدہ تھا، خاک پر سجدہ تو نبی نے حکم دیا ہے نا، صحیح بخاری کے اندر روایت ہے۔ کپڑے پہ سجدہ کرنا ہمارے ہاں جائز نہیں ہے، ہمارے اہل سنت برادران کے ہاں مستحب ہے، ثواب ہے خاک پر سجدہ کرنا۔ کپڑا ان کے ہاں بھی ترجیح نہیں رکھتا۔ کربلا کے واقعے سے پہلے جعلت لی الارض سجدہ، یہ حدیث نبی کی جو صحیح بخاری میں، اللہ نے خاک کو میرے لیے سجدگاہ بنایا ہے، یہ صحیح بخاری میں حدیث ہے۔ محضر دہلوی لکھتے ہیں کہ یہ جو شیعہ ہزار ٹکیا رکھتے ہیں، سجدگاہ رکھتے ہیں، یہ سنت پیغمبر ہے، اس لیے کہ نبی اور اصحاب نبی اپنے ساتھ مٹی کا ڈھیلا رکھتے تھے، ٹھیکرا رکھتے تھے اپنے ساتھ۔ تاکہ جب موقع آئے نماز پڑھتے ہوئے سجدہ کرنے کا تو اس پہ سر رکھا جائے۔ لیکن کربلا کے واقعے کے بعد ہر امام معصوم نے کربلا کی خاک پر سجدہ کیا ہے، کربلا کی خاک پر سجدہ کیا ہے۔ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اس کا احترام کیوں ہے، یہاں تو قاتلان حسین کا خون بھی گرا ہے، یہاں اگر حسین ابن علی اور اصحاب حسینی کا خون گرا ہے تو زیادہ خون تو ان کا گرا ہے، تعداد میں زیادہ وہ مارے گئے ہیں۔ یہ تعداد میں تھے ہی بہت، اگر تمام اختلافات اور اقوال کو جمع کرنے کے بعد جوڑا جائے تو 132 شہید ہیں کربلا کے اندر امام حسین کے اعوان و انصار میں۔ وہاں تو سینکڑوں کی تعداد میں جو مارے گئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں، تو اس خاک کے اندر تو قاتلان حسین کا خون بھی ہے اور میرے مولا حسین کا خون بھی ہے۔ بہت اچھا جواب دیا ہے ایک بزرگ عالم دین نے، فرماتے ہیں قرآن مجید میں شیطان کا ذکر بھی ہے اور قرآن مجید میں اللہ کا ذکر بھی ہے، مگر تم قرآن کو چومتے ہو اس لیے کہ تمہارے ذہن میں اللہ ہے۔ میرے مولا امام علی مولا علی گزر رہے ہیں جنگ صفین سے لوٹتے ہوئے کربلا کی زمین سے، رستہ کچھ دور تھا، کربلا کا جو حد کربلا کی تھی وہ تو کچھ فاصلے پہ تھی مگر کربلا کی زمین نظر آ رہی تھی۔ حضرت امام حسن امام حسین سے فرمایا بیٹا اس قافلے کا رخ اس زمین کی طرف موڑ دو۔ جب کربلا کی زمین پر پہنچے تو فرمایا سب کو سواریوں سے اترنے کا کہو، ہم یہاں قیام کریں گے۔ جب یہ اعلان ہو گیا تو خود اپنی سواری سے اترے اور ایک مٹھی خاک اٹھائی، اسے سونگھا اور امام حسن کو دیکھتے فرمایا یہ کربلا ہے، اور اس کے بعد وہ خاک اپنے چہرے پہ لگائی۔ اللہ اکبر۔ اس کے بعد فرمایا ہمیں کچھ دیر یہاں قیام کرنا ہے۔ ایک درخت کے سائے میں جا کر حضرت تشریف فرما ہوئے، ایک پتھر سے تکیہ لگا کر اپنے پیر سیدھے کرتے ہوئے دراز فرمایا۔ ابھی حضرت استراحت کے لیے زمین کے اوپر لیٹے تھے کہ ہر سما ابن عیون نامی ایک صحابی جو مولا علی کا اس لشکر میں تھا، مولا کے ساتھ تھا، اس نے دور سے دیکھا مولا کو کہ وہ حضرت استراحت فرما رہے ہیں، تو قریب آیا اور حضرت کے پیروں کو دبانے لگا تو حضرت نے پیر کھینچے۔ قریب امام حسن بیٹھے ہیں، امام حسین بیٹھے ہیں اور اصحاب تشریف فرمائے۔ حضرت نے اپنے پیروں کو کھینچتے ہوئے فرمایا ہر سما اس زمین کو اچھی طرح پہچانو، اس درخت کو بھی ذہن میں رکھو۔ وہ منتظر رہا کہ حضرت اس کے بعد کچھ فرمائیں گے، مگر یہ کہہ کے حضرت نے دوسری گفتگو شروع فرمائی۔ ہر سما وہاں کچھ دیر بیٹھا رہا، اٹھ کر گیا، امام حسن سے ملاقات ہوئی تو کہا کہ آپ کے بابا نے مجھے کیوں کہا ہے؟ کہ بابا حکمت جانتے ہیں۔ بعد میں امام حسین سے پوچھا کہ یہ آپ کے بابا نے مجھ سے ہی کیوں کہا تھا اس درخت کو پہچانو اور اس زمین کو پہچانو؟ امام حسین نے فرمایا میرے بابا کو مصلحت معلوم ہے، میرے بابا مصلحت جانتے ہیں، لیکن جب عصر عاشور یہی ہر سما ابن عیون یزیدی لشکر میں تھا اور اس کا گھوڑا امام کے قریب سے گزرا تو امام نے آواز دے کر کہا ہر سما وہ درخت یاد ہے؟ کربلا حضرت ابراہیم گزرے کربلا سے۔ حضرت ابراہیم جب حضرت حاجرہ اور حضرت اسماعیل کو چھوڑ کر آئے نا، بے آب ہو گیا سرزمین پر، تو جہاں سے گزرے تو آپ کے گھوڑے کو ٹھوکر لگی اور وہ گرا تو حضرت بھی گرے، حضرت گرے تو آپ کی پیشانی ایک پتھر پہ جا کے لگی، سر پھٹ گیا حضرت ابراہیم کا، خون جاری ہونے لگا، تو اپنے سر پہ رومال باندھتے ہوئے مناجات شروع کر دیں، یا اللہ کیا مجھ سے کوئی خطا ہوئی ہے، یا اللہ یہ جو میرے ساتھ ہوا ہے کیا مجھے تنبیہ کی جا رہی ہے؟ تو فرشتہ نازل ہوا اس زمین پر مقدس ترین خون گرے گا، ہم چاہتے ہیں تمہارا خون بھی اس خون میں مل جائے۔ بس عزیزو میں نے بہت زحمت دی آپ کو۔ نبی خطبہ دے رہے، حسین مسجد میں داخل ہوئے، میرے مولا حسین کے پیر میں ان کا کرتا الجھا، حسین زمین پر آئے، نبی نے ممبر چھوڑ دیا، اپنے حسین کو گود میں لے کر ممبر پہ ساتھ بٹھایا، اصحاب سے مخاطب ہو کر کہا اسے خوب دیکھو، اسے اچھی طرح پہچانو، اگر یہ مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہو اور اس کے ساتھ اس کے بچے بھی ہوں تو دیکھو اس کا ساتھ ضرور دینا، اسے تنہا نہ چھوڑنا، مجھے حسین بہت عزیز ہے۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ نبی ایک سفر سے لوٹے، مجھے فرمایا ام سلمہ میں استراحت کر رہا ہوں، کوئی اگر ملنے آئے تو اسے اتنا کہنا کچھ دیر نبی کو استراحت کرنے دی جائے۔ حضرت ام سلمہ بی بی فرماتی ہیں کہ ابھی نبی اپنے حجرے میں گئے تھے کہ حسین جن کا سن و سال 3 سال کا ہے، 3 سال کے ہیں حسین، دوڑتے ہوئے آئے، انہیں معلوم ہو گیا تھا نانا آ گئے ہیں، دوڑتے ہوئے آیا، نانا کے حجرے میں جا رہے تھے تو میں آگے آ کے کھڑی ہو گئی، میں نے کہا تمہارے نانا آرام کر رہے ہیں، اور کہا ہے کہ کسی کو مجھ سے ملنے نہ دینا۔ یہ سنی شیعہ کتابوں میں یہ روایت ہے، امام حسین نے بس اتنا پوچھا، نانی میرے لیے بھی کہا ہے کہ حسین کو نانے دینا؟ کہا تمہارے نانا نے تخصیص نہیں لگائی، تمہارے نانا نے یہ نہیں کہا کہ حسین آئے، بس یہ سنا اور امام حسین لوٹے، ابھی حضرت 2 قدم آگے گئے تھے کہ حجرے سے نبی باہر آئے، عالم یہ تھا کہ سر پہ عمامہ نہیں تھا، نبی کے دوش پر عبا نہیں تھی، نالین سرکار نے پیروں میں نہیں لی، فرمایا ام سلمہ تم نے حسین کو لوٹا دیا، اجرکم اللہ، چند قدم آگے گئے ہیں حسین کو گود میں اٹھایا، بیوی فرماتی ہیں اپنے ساتھ حجرے میں لے گئے، کچھ دیر کے بعد مجھے نبی کے رونے کی آواز آئی، بیوی فرماتی ہیں کہ آواز اتنی بلند تھی کہ میں مجبوراً حجرے میں داخل ہوئی، میں نے کیا دیکھا کہ نبی نے اپنی قمیص اتاری ہوئی ہے، حسین کا کرتا اتارا ہوا ہے، اپنے سینے سے لپٹایا ہوا ہے، کبھی گلے کا بوسہ دے رہے ہیں، کبھی حسین کے سینے کا بوسہ لے رہے ہیں، اجرکم اللہ، اجرکم اللہ، حق بنتا ہے اس سے بلند آواز میں گریہ کرنے کا حق بنتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ آج پہلی محرم ہے، امام حسین مدینہ چھوڑ رہے ہیں، 2 محرم کو حسین کربلا میں داخل ہوں گے، اگرچہ پہلی محرم کو امام حسین نے مدینہ نہیں چھوڑا، امام نے مدینہ چھوڑا ہے رجب کے مہینے میں، امام مکہ آئے ہیں، کم سن ساتھیوں کے لیے چند جملے دوہرا رہا ہوں، امام مکہ آئے ہیں، مکے میں تقریباً 6 مہینے رہے ہیں، پھر مکۃ المکرمہ سے حسین ابن علی نے عراق کا ارادہ کیا ہے، میرے مولا نے اس 6 مہینے میں 52 خطبے دیے ہیں، مگر جو مدینے اور مکے کے درمیان کے خطبے ہیں ان کا موضوع کچھ اور ہے، اور جو مدینے سے عراق تک کے درمیان کے خطبے ہیں ان کا موضوع کچھ اور ہے۔ مراد میری یہ ہے کہ مکہ سے عراق آتے ہوئے جو امام نے خطبے ارشاد فرمائے ان میں زیادہ تر خطبات میں موت کو یاد کیا ہے، اس دنیا کی بے ثباتی کو دہرایا ہے، یہ دنیا کام آنے والی جگہ نہیں ہے مگر یہ کہ اس میں تم کوئی نیک عمل انجام دو، اور امام عراق جاتے ہوئے، کوفہ جاتے ہوئے ایک سرزمین پر ٹھہرے ہیں، فرمایا عباس پانی 4 برابر ذخیرہ کرو، کمال آباد میں آنے والی منزل قریب ہے، وہاں تک کا پانی ہمارے پاس موجود ہے، حضرت نے فرمایا نہیں 4 برابر پانی چاہیے۔ اس منزل کے آنے سے پہلے ہور کے لشکر سے ملاقات ہوئی ہے جو پیاسا ہے، عبیدہ نامی ایک لشکر ہور میں شامل سپاہی کہتا ہے کہ میں پیاس سے نیم جان ہو چکا تھا، میں نے دیکھا کہ مشکیزوں میں پانی ہے اور لوگوں کو پانی پلایا جا رہا ہے، میں مشکیزے تک پہنچا تو کئی مرتبہ زمین پہ گرا، مگر جیسے ہی میں نے مشکیزے کا دہانہ کھولا، پیاس کی شدت تھی، میرے ہاتھ سے مشکیزہ ایسے کھلا کہ پانی زمین پہ بہہ گیا، اور اب میرے پاس پانی نہیں تھا، تو میں نے کیا دیکھا، کرسی پر ایک بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اپنی جگہ سے اٹھے، انہوں نے ایک اور مشکیزہ اٹھایا اور اپنے ہاتھ سے مجھے پانی پلایا۔ مجھے تو اپنی جان عزیز تھی، میں نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ آپ کون ہیں۔ جب انہوں نے پانی پلا دیا اور میری جان میں جان آئی، کچھ دیر کے بعد میں اپنے سواری کے قریب گیا، اپنے دوستوں سے ملا تو مجھے پھر وہ بیٹھے ہوئے نظر آئے، تو میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ حسین ابن علی ہیں۔ میں نے لوگوں کو آواز دے کر کہا تمہیں بتایا مجھے حسین نے خود پانی پلایا ہے، اور جب جناب علی اصغر کے لیے پانی مانگنے گئے تھے نا حسین، تو یہی عبیدہ سامنے آیا تھا۔ امام نے فرمایا مجھے علی اصغر کے لیے 2 گھونٹ پانی کے دے دو۔ کرامت دیکھیے، امام حسین کی یاد نہیں دلایا کہ میں نے تو تمہیں پانی پلایا تھا، تم مجھے پانی پلاؤ، اجرکم اللہ۔ امام حسین مدینہ چھوڑ کر مکہ اور مکہ سے کربلا آئے ہیں۔ جب مدینہ چھوڑ رہے تھے، بس ایک روایت سن لیجئے، گریہ ہو گیا، مجلس بھرپور ہو چکی ہے۔ جب مدینہ سے رخصت ہو رہے تھے نا، محملیں تیار ہو چکی ہیں، بیبیاں اپنی محملوں پر بیٹھ چکی ہیں، سواریاں روانہ ہونے کو ہے کہ ایک مرتبہ امام حسین سے آ کر کسی نے کہا کہ آپ کو آپ کے خاندان کی معمر بیبیاں بلا رہی ہیں۔ مسلمہ طور پر 3 بیبیوں کو امام حسین چھوڑ کر گئے ہیں۔ ایک حضرت ام ہانی پھوپھی ہیں امام حسین کی، ایک حضرت ام سلمہ نانی ہیں امام حسین کی، ایک حضرت ام البنین ماں کا درجہ رکھتی ہیں امام حسین پر، حضرت عباس کی ماں ہے، حضرت عباس کی ماں ہے۔ کہ آپ کو آپ کے خاندان کی 3 معمر بیبیاں بلا رہی ہیں۔ جب امام پلٹ کر آئے دوبارہ تو یہ تینوں آسا تھامے کھڑی تھیں۔ آگے بڑھ کر تینوں کو سلام کیا، ادب کیا۔ حضرت ام سلمہ نے سوال کیا، حسین تمہارے جانے کا انداز بتا رہا ہے کہ تم لوٹ کر نہیں آؤ گے۔ بس یہ روایت سن لیجئے، گریہ تو ہو چکا ہے، مجلس ہو چکی ہے، یہ روایت سن لیجئے، تمہارے جانے کا انداز بتا رہا ہے کہ تم لوٹ کر نہیں آؤ گے۔ تو آگے بڑھ کر، چند قدم آگے بڑھ کر نانی کے قریب آ کر کہا، ان اللہ یرا قتیلا، اللہ مجھے شہید دیکھنا چاہتا ہے۔ تو ایک مرتبہ تڑپ کر رہ گئی، کہنے لگی پھر زینب کو چھوڑ جاؤ۔ سنیں گے زدارو، امام حسین کی آنکھوں میں آنسو آئے، فرمایا ان اللہ یراہن اسارا، اللہ زینب اور ام کلثوم کو اسیر دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ کا دین اس کی اسیری سے بچے گا۔ کہ حسین تمہارے نانا نے مجھے یہ خاک دی تھی اور کہا تھا جب یہ سرخ ہو جائے تو سمجھنا میرا حسین مارا گیا۔ میرے مولا نے فرمایا نانی اس خاک کو سنبھال کے رکھیے، یہ میری شہادت کی آپ کو خبر دے گی۔ آگے بڑھے، حضرت ام ہانی سے پوچھا، پھوپھی اماں آپ نے بھی مجھے بلایا ہے؟ فرمانے لگی حسین ہماری حویلی کا پرانا انداز ہے، جب ہمارے ہاں چند دن بعد کوئی مصیبت آنے والی ہوتی ہے تو چند دن پہلے سے جناتنیاں رونا شروع کر دیتی ہیں۔ کل رات سے میں حویلی میں رونے کی آوازیں سن رہی ہوں۔ کہا اماں یہ میرا نوحہ پڑھ رہی ہے، یہ میرا نوحہ پڑھ رہی ہے۔ حضرت ام البنین کے قریب گئے، اجرکم اللہ، جا کر کہا اماں آپ نے مجھے بلایا؟ کہا اے شہزادے تمہارے بابا نے مجھ سے عقد اس لیے کیا تھا کہ اللہ مجھے شجاع بیٹا عطا فرمائے جو تمہارے ساتھ کہیں کام آئے، میں سوچتی ہوں کہیں عباس اپنی وفاداری میں کوتاہی نہ کر جائے۔ کچھ عقب میں حضرت عباس کھڑے تھے، امام نے مڑ کر دیکھا کہ عباس قریب آؤ، اپنی ماں کو اپنی وفاداری کا احساس دلاؤ۔ آگے بڑھ کر حضرت عباس نے کہا اماں 70 مرتبہ مارا گیا اور پھر زندہ کیا گیا تو حسین کو چھوڑ کر نہیں۔ اور جب خبر شہادت مدینے میں پہنچی تھی تو جناب ام البنین نے کہا تھا میں عباس کو دودھ نہیں بخشوں گی، میرے عباس کے ہوتے ہوئے حسین مارا گیا۔ تو کسی نے خبر دی اے بی بی عباس کو کچھ نہ کہیے، عباس مارا گیا، تب حسین کو کسی نے قتل کیا۔ کہ کیسے میرا عباس مارا گیا؟ کہ عباس کے دونوں بازو قلم کیے گئے، گھوڑے سے زمین پر آیا، کربلا کے میدان میں پیاسا مارا گیا۔ اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ۔ یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، رونے والوں کی توفیقات میں اضافہ فرما، ایام عزا میں بہتر سے بہتر خدمت کی توفیق عطا فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، حضرت کو ہم سے راضی فرما، ماتم حسین۔